بالشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الغزلية والجود الثقبية والنقاوة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية الكاملة. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وآلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين بين يديك وأرجلهن ولا يعصينك في المعروف فبايعن واستغفر لهن إن الله غفور رحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. हाँ मोमिनान, मैंने अभी जो आयत पढ़ी ना वो है सूरह मुम्तहिना। सूरह मुम्तहिना की आयत नंबर 12। आपको पता है ये कौन सी आयत है? एक काफ़ी साल पहले की बात है, ईरान में एक औरत थी, वो बहुत बीमार हो गई, बहुत बीमार हो गई। फिर उस औरत ने तवस्सुल किया बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। اللهم صل على محمد وآل محمद وسلم. बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ तवस्सुल किया कि मैं ठीक हो जाऊं। काफ़ी टाइम के बाद बीबी उनके ख्वाब में आई। हमें पता है ना कि जब हम उनको बुलाते हैं तो वो आते ज़रूर हैं। अच्छा, लेकिन एक चीज़ हमें ज़रूर याद रखनी चाहिए कि जो भी हम ख्वाब देखते हैं ना, हम समझते हैं कि हमने इमाम को देखा, इमाम मेरी बहुत ज़्यादा लोग आकर के थे, रोज़ हम इमामों को ख्वाब में देखते हैं, रोज़ हम ऐसे करते हैं। ऐसा नहीं होता। देखिए, अगर आपको याद हो तो मैंने मजलिस पढ़ी थी और मैंने उसमें आपको बताया था नींद की किस्में होती हैं। नींद की किस्में अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि नींद की किस्में होती हैं। तो जो नींद की किस्में होती हैं ना, वो जो नुआस होता है, वो जो नौम होता है, जो सिना होता है, ये 3 किस्मों का जो ख्वाब होता है ना, वो हकीकत नहीं रखता। जो रुकूद होता है ना, असल ख्वाब जो होता है वो रुकूद होता है, जो बहुत गहरी नींद होती है और जिसमें मैंने आपको बताया था कि इंसान की बॉडी जो है वो बिल्कुल पैरालाइज हो जाती है और उसका दिमाग जो होता है वो चल रहा होता है और उसका दिमाग और उसकी रूह जो होती है वो कनेक्ट होती है। अगर ये दिमाग की कनेक्शन रूह के साथ हट जाए ना तो इसका मतलब है कि फिर वो इंसान मर गया। लेकिन रूह की जो दिमाग की जो कनेक्शन होती है रूह की वहाँ चलती है। यही होता है मौत में और नींद में फर्क होता है। तो जो रुकूद की नींद होती है ना, उसमें अगर आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम या इमाम या कोई भी आ जाए तो वो हकीकत रखते हैं। लेकिन हर ख्वाब में ऐसा नहीं हो सकता। कभी ऐसा होता है कि हम सोच के सोते हैं और हमारे ख्वाब में वो चीज़ें आ जाती है, तो हर हकीकत नहीं होता। तो 3 चीज़ों में मैंने आपको बताया, अगर वो आते हैं तो हो सकता है कि वो हो, मैं ये नहीं कहूँगी कि नहीं है, लेकिन ये जो काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो बार बार कहते हैं मुझे मैंने ये ख्वाब में देखा है, रोज़ ख्वाब में देखते, रोज़ ख्वाब में देखते हैं। मुझे अगर एक मेरी बहन बताती कि औरत थी, बिल्कुल मेरी चाहती थी, इस्लाम नमाज़ी भी नहीं थी, ना नमाज़ पढ़ती थी, मेरी चाहती थी, रोज़ कहती मौलाए कायनात मेरे ख्वाब में आते। मैं ये नहीं कहूँगी कि ख्वाब में नहीं आते थे, हो सकता है कि उसका तसव्वुर हो, वो इतना तसव्वुर करके सोए हुए हो और उसको लगता हो कि मेरे ख्वाब में आ गए। तो यहाँ एक चीज़ हमें नोट करनी है कि जो रुकूद होता है ना, जो गहरी नींद होती है, जो असल चीज़ होती है जिसको साइंस भी कबूल करती है, अगर इस चीज़ में कोई इमाम या कोई नबी ख्वाब में आ जाए तो वो हकीकत रखता है, क्योंकि रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि शैतान हमारे रूप में कभी नहीं आ सकता है। तो हाँ मोमिनान, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उनके ख्वाब में आती हैं और बीबी से कहती हैं कि बीबी मैं बहुत बीमार हूँ, मुझे शिफा दे दी। कितना खूबसूरत बीबी ने बताया। हाँ बेशक हम शिफा देते हैं, लेकिन याद रखो शिफा के लिए भी तुम्हें किसी वसीले की जरूरत होगी। मैं तुम्हें बता दी फला जगह पर एक डॉक्टर है, उसके पास जाओ, इलाज कराओ। कितना खूबसूरत कहा ना कि हमें डॉक्टर के पास भी जाना चाहिए, हमें डॉक्टर से भी इलाज कराना चाहिए। दोनों चीजें होती है, दुआ दवा दोनों साथ में चलते हैं। तो हाँ मोमिनात,
پھر وہ عورت کہتی ہے کہ جب بیوی نے مجھے کہا کہ میرا ہاتھ تمہارے ہاتھ کے اوپر ہے، یہ ڈاکٹر اس کے پاس بھی جاؤ، اور پھر آخر میں اگر بیوی نے کہا کہ یہ میسج سب عورتوں کو پہنچا دو کہ جتنی بھی عورتیں ہیں ان کو کہو کہ یہ جو آیت ہے اس پہ ضرور عمل کریں. اگر وہ عمل کریں گے نا تو خود محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے استغفار کریں گے، ان کے لیے دعا کریں گے، اور میں قیامت کے دن ان سے ملاقات کروں گی. کتنی خوبصورت. ابھی سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 12 ہم سب نے پڑھی ہوگی. اس میں خداوند عالم کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے یا ایھا النبی، اے میرے نبی، اذا جاءک المؤمنات یبایعنک، اے میرے نبی جب تمہارے پاس مومن عورتیں آتی ہیں تمہارے پاس تمہاری بیعت کرنے کے لیے. ہم نے بیعت کی ہے نا، ہم بیعت کرتے ہیں نا، ہم وہ عہد پڑھتے ہیں احدن و عقدن و بیعتن. جب ہم دعا عہد میں پڑھتے ہیں احدن و عقدن و بیعتن، آپ کو پتہ ہے تجدید عہد ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم یہ جو نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں نا 5 ٹائم، یہ تجدید عہد ہے. اگر آپ اس کو سمجھ سکیں تو برائے خوشنودی محمد علی محمد بلند سے بلند صلی علی محمد و آل محمد وسلم. ہاں مومنان، تجدید عہد کا مطلب ہوتا ہے کہ جو ہم نے عالم ذر میں، جو ہم نے عالم ارواح میں اللہ سے عہد کیا تھا نا، اس کو ہم بار بار کریں تاکہ ہم وہ بھول نہ جائیں کہ ہم نے کیا کہا تھا. تو بیعت ایک ہوتا ہے بیعت، ایک ہوتا ہے عہد، اور ایک ہوتا ہے کیا احدن و عقدن و بیعتن. 3 چیزیں ہوتی ہیں نا جو ہم امام سے کرتے ہیں، اللہ سے کرتے ہیں. احدن، بیعتن اور عقدن میں کیا فرق ہے؟ جب اگر ہمیں کوئی پوچھے تو ہم 3 چیزیں کرتے ہیں اپنے وقت کے امام کے ساتھ، اپنے نبی کے ساتھ. احدن و عقدن و بیعتن. میں نے ایک دفعہ بتایا تھا لیکن میں پھر سے بتاتی ہوں کیونکہ جتنی دفعہ بھی بتایا جائے اس کو یاد رکھا جائے. مجھے ایک عالم کی بہت خوبصورت بات یاد رہ گئی کہ عالم کہتا ہے آپ کو پتہ ہے شیطان اپنی پوری فوج کے ساتھ، اپنی پوری طاقت کے ساتھ وہ جب تک کھڑا رہتا ہے آپ سے بار بار ریپیٹ کرواتا ہے ان گناہوں کو، ان چیزوں کو. تو تم کیوں نہیں دعاؤں کو، اللہ کے نام کو بار بار ریپیٹ کرتے ہو؟ تمہیں بھی کرنا چاہیے تاکہ تم بھی مضبوط ہو جاؤ. احدن کا مطلب ہوتا ہے کہ وعدہ کرنا، عقدن کا مطلب ہوتا ہے گرہ باندھنا، گانٹھ باندھنا، اور بیعتن کا مطلب ہوتا ہے بیعت یعنی کون بتائے گا؟ بیعت یعنی آواز نہیں آئی. بیچنا. بیعتن کا مطلب ہوتا ہے بیچنا. اگر آپ دیکھو سورہ جمعہ میں اگر آپ پڑھو گے تو خداوند عالم کہتا ہے بے، اس میں آتا ہے بزنس کے لیے، تجارتن بر بے. سورہ جمعہ میں کہتا ہے جب آپ نماز پڑھتے ہو نا، نماز پڑھنے کے بعد آپ بکھر جاؤ، فوراً نکل جاؤ، جا کر بیع کرو اور پھر تجارت کرو. تجارت میں اور بیع میں فرق کیا ہوتا ہے؟ تجارت جو بزنس ہوتی ہے بڑے لیول پر، بیع ہوتا ہے چھوٹے لیول کی بزنس کو کہتے ہیں. تو یہاں پر جب ہم امام سے کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ اے امام میں اپنے تمہارے ساتھ وعدہ کرتی ہوں، عقدن میں نے اپنے آپ کو تم سے باندھ دیا ہے، اور تیسرا کہتی ہوں میں یہ ہاتھ جو ہاتھ پہ رکھ رہی ہوں نا، میں نے اپنے آپ کو بیچ دیا، آپ کے حوالے کر دیا، اور اب خریدار آپ ہو، آپ نے مجھے خرید لیا، اب جس طرح سے آپ چاہو میرے ساتھ کر سکتے ہو. اور میں نے بیچا ہے اپنے آپ کو آپ کی محبت، آپ کی شفاعت، اور قیامت کے دن دنیا اور آخرت میں آپ کی مدد کے لیے، اور قیامت میں جنت کے لیے میں نے اپنے آپ کو اس قیمت پہ اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیا. تو دیکھیں کتنی بڑی قیمت ہماری لگاتے ہیں. امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ہے نا، یہ ایک بازار ہے. رب ہے، کہا رب ہے، یہاں یہ دنیا ہے نا ایک بازار ہے، ہر چیز بیچی جاتی ہے. امام فرماتے ہیں اے انسان، یہ دنیا ایک بازار ہے جہاں ہر چیز بیچی اور خریدی جاتی ہے. تیری بھی قیمت لگے گی، تیری بھی قیمت ہے، تو بھی بیچا جا رہا ہے. اب مجھے دیکھنا ہے. امام فرماتے ہیں تیری قیمت کیا ہے تجھے پتا ہے؟ کوئی میری دوست آ کر مجھے آئس کریم کھلاتی اور کھلا کے کہتی میرا یہ کام کر دو نا، میں نے کر دیا. میں نے اللہ اور رسول کو نہیں دکھایا، میری قیمت ایک آئس کریم ہے. کتنی کم قیمت میں نے اپنی آپ کی لگائی. ہر انسان کی قیمت جو ہے امام کہتے ہیں تمہاری قیمت جنت ہے.
اپنے آپ کو جنت کی پرائز سے کم نہ بیچو. اتنا خوبصورت کہا. اب رسول خدا کہتے ہیں اے میرے نبی, اللہ کہتا ہے رسول کو, اے میرے نبی جب عورتیں آتی ہیں نا تمہارے پاس بیعت کرنے کے لیے, ہم سب نبی کی بیعت کرتے ہیں, ہم سب محمد اور آل محمد کی بیعت کرتے ہیں, اے میرے نبی جب تمہارے پاس آتی ہے نا بیچنے کے لیے اپنے آپ کو تمہارے حوالے کرتی ہیں تو تم ان سے کیا کرو, تم ان پہ شرط لگاؤ, فوراً بیعت نہ کرو. اب دیکھو عجب بات ہے کہ میں رسول کے پاس آتی ہوں کہ یا رسول اللہ میں آپ کی بیعت کرتی ہوں, رسول خدا آپ ہاتھ دو. وہ تو پہلے ایسے تھا نا پانی میں ہاتھ ڈال دیتے پھر عورتیں ڈالتی تھی, تو رسول خدا نے پانی کا وہ برتن اٹھاؤ, اے میرے نبی اللہ کہتا ہے یہ برتن ہٹاؤ, ہٹا دیا, نہیں دوں گا جب تک یہ 4-5 چیزیں ایسی ہیں, یہ شرطیں ہیں, اگر اس کو قبول کیا تو میں ہاتھ آگے بڑھاؤں گا ورنہ میں تمہیں اپنا ہاتھ نہیں دوں گا. ہاں مومنات, وہ کون سی شرطیں ہیں جو اللہ نے رکھی ہے اپنے نبی کو ساتھ بیعت کرنے کے لیے, یہ ہمیں نوٹ کرنا. یہ بی بی فاطمہ الزہرا نے آیت اسپیشل ہم لوگوں کے لیے بھیجی ہے. یہ جو جس عورت کی میں آپ کو بات کر رہی ہوں نا, یہ انقلاب اسلامی جب ہوا تھا ایران میں تب کی میں آپ کو بات کر رہی ہوں, بہت دور کی بات نہیں, اس کو 100 سال بھی نہیں ہوئے ہوں گے. تو بی بی نے ہمیں بھیجا ہے, سب سے پہلے شرط رکھی ہے, اے میرے نبی ان سے کہو تب تک ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا جب تک پہلی شرط اللہ یشرکنا باللہ شیئا, کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک قرار نہیں دیں گے. اب مجھے دیکھنا ہے, ہم سب کو دیکھنا ہے میری توحید کتنی مضبوط ہے. آتی ہے مجھے, اگر مجھے کوئی اللہ کے لیے کہے مجھے آتا ہے, ہم مومنات سے جلدی سے آؤں کیونکہ مجھے خاص بی بی سکینہ میں خطبے کی طرف بھی آنا ہے, اور میں تھوڑا سا کمپیئر کروں گی کہ اسلام سے پہلے عورتوں کی سچویشن حالت کیا تھی اور اسلام نے آ کر ان کو کیا کر دیا. تو ہاں مومنات, کہا تم, میں جلدی سے بولتی ہوں, آپ جا کر اس آیت کی تفسیر دیکھیے گا. کہا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک قرار نہیں دو گی, میرا بیٹا, میری بیٹی, میری اولاد, میرا شوہر, میرا باپ, میری ماں, میرا گھر, میری جان, میرے کپڑے, میری چیزیں, یہ نہیں, اس کو کراس لگانا ہے. مومنہ عورت ہمیشہ نہ اولاد نہ رشتوں میں الجھتی ہے اور نہ ہی کسی چیز میں, سب سے پہلے جو رکھتی ہے نا وہ اللہ کی ذات کو رکھتی ہے. مجھے دیکھنا ہے میری زندگی میں میرا اللہ کتنا ہے. کل میں نے ایک شعر بتایا تھا نا, اخلاص و یقین, مہر و وفا, سب رسمی باتیں ہیں. ہر شخص خودی کی مستی میں بس اپنی خاطر جیتا ہے. یہاں پر علامہ اقبال کہتے ہیں اللہ میں تجھ سے تیرے بندوں کی شکایت کرتا ہوں. میں اپنے الفاظ میں اس کو بتاتی ہوں. اللہ سے کہتا ہے علامہ اقبال, اے اللہ میں تیرے بندوں سے تیری شکایت کرتا ہوں. کیا شکایت ہے؟ اللہ میں نے اس زمین میں خمس دیکھا, زکات دیکھی, نماز دیکھا, حج دیکھا, میں نے سب دیکھا, پر نہیں ملا تو نہیں ملا. بڑی بات کہہ رہی نا, اللہ یشرکنا بہ شیئا, اے محمد ان سے کہہ دے صرف مجھ سے محبت کرے. کیا مانگتا ہے وہ ہم سے؟ صرف محبت. پھر دوسری بات, ولا یسرقنا, وہ چوری نہیں کریں گے. اب چوری کی بہت بڑی میننگ ہے, اس میں آپ خود جا سکتے ہو, ٹھیک ہے. ولا یسرقنا, وہ چوری نہیں کریں گے. ولا یزنینا, وہ زنا نہیں کریں گی. ابھی اس میں بھی آپ جا سکتے ہیں. ولا یقتلن اولادہن, وہ ابورشن نہیں کریں گی, وہ بچوں کو گرائیں گی نہیں, وہ قصور نہیں کریں گی, وہ بچوں کو اپنی اولادوں کو قتل نہیں کریں گی. اور پھر ولا یاتین ببہتان یفترین بین ایدیہم وارجلہم, اور ان سے کہہ دو کہ کافی عورتیں ایسی تھیں. دیکھیں مومنات عورتوں کے علاوہ ہٹ کے آپ یہ ضرور سرچ کریے گا نیٹ پر, آپ کو مل جائے گی یہ چیزیں, کہ ان سے کہو کہ وہ دوسروں کے اوپر بہتان باندھنا, تہمت لگانا چھوڑ دیں. کتنی خطرناک چیز ہے. اور پھر اس کے اندر یہ چیز آتی ہے, اے محمد کافی ایسی عورتیں ہوں گی جو بچہ کسی اور کا ہوگا اور نام کسی اور کا دیں گی. بہت خطرناک چیز. آپ دیکھیے گا, سرچ کریں گے, آپ کو مل جائے گا. ولا یاسینک, اور تیری نافرمانی نہیں کریں گے. فی معروف, اور جو تم اس کو بولو گے وہ کریں گے. امر بالمعروف, معروف کا مطلب ہوتا ہے نامحرم کے ساتھ بات کرنے میں میٹھا اور ہنستا. اور نا میں کبھی دیکھتی ہوں, کبھی کہیں جاتی ہوں نا, تو کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو باتیں کرتی نا روٹ پوٹ ہو جاتی ہے اس طرح سے, نامحرم کے ساتھ باتیں کرتی. تو میں عجب طریقے سے دیکھتی ہوں. بات کرنی چاہیے, خود خدا کہتا ہے بات کرو لیکن معروف کرو, یعنی اپنی پرسنالٹی کو, اپنی عزت اور اپنے وقار کو اس طرح سے رکھو کہ کسی نامحرم کو ہمت نہ ہو کہ آپ کے سامنے کچھ غلط
और फिर कहते हैं बबायना, फिर जाकर तुम उनको हाथ दो या पानी दो। हाँ, अब अगर कबूल है, मैंने कहा या रसूलुल्लाह कबूल है, कहा अब मैं तुम्हारी बेहद को कबूल करता हूँ। अब जब कबूल कर लिया तो उनकी गर्दन पर क्या आ गया? खुदावंद आलम कहते हैं वस्तगफिरलहुन्ना, ऐ मोहम्मद जो कुछ किया सो किया, अब छोड़ दो उनको, जो कुछ किया वो हो गया। वस्तगफिरलहुन्ना, ऐ मोहम्मद तुम उनके लिए इस्तिग़फ़ार करो, क्योंकि वस्तगफिरु का तुम्हारी इस्तिग़फ़ार सकन लहुम, उनको सुकून देगी। सलवात का, और तुम्हारी सलवात दुआ का, तुम्हारी दुआ उनके हक में कबूल होगी, तुम्हारी सलवात उनके लिए रहमतें लाएगी, और तुम्हारी इस्तिग़फ़ार उनको सुकून देगी, यानी उनकी जिंदगी आखिरत को बदल देगी। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। मैं सोच रही थी कि ये जो टॉपिक मैंने लिया है ना, मैं जब भी मजलिस पढ़ती हूँ, मैं कुरान में देखती हूँ या अल्लाह में कहाँ पर कौन सा टॉपिक लूँ, खुदा मुझे कहता है इस जगह ये टॉपिक ले लो, तो मैं वो टॉपिक लेती हूँ। तो मैं सोच रही थी जब मैंने ये टॉपिक लिया तो मैंने सोचा काश इसके ऊपर एक अशरा होना चाहिए, एक अशरा होना चाहिए, क्योंकि ये इतना खूबसूरत टॉपिक है कि औरत का पावर, औरत की ताकत। हाँ मोमिनात, ये जो औरत है ना यहाँ पर जब मैंने आपको बताया इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि वोट देने का हक। ये पार्लियामेंट था ना, जब फतेह मक्का था उस वक्त जब एक पार्लियामेंट हो रही थी ना, एक वोट देने का हक हो रहा था ना, सब बैत के लिए आ रहे थे ना, आगे सब आ रहे थे ना, तो उस वक्त उस शूरा में बिल्कुल इस तरह से जैसे अब होता है, इस शूरा में आप देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले औरत को राइट दिया था, और शर्तों के हिसाब से कि ये शर्तें तुम्हारी है, तुम आ जाओ। लेकिन आपको पता है कि औरत को सबसे पहले न्यूजीलैंड में 18वीं सदी और कुछ 50 कुछ इस तरह से, उस वक्त औरत को हक मिला था कि वो वोट दे सकती है। पता है आपको, अमेरिका में 1920 में पहला वोट का हक मिला अमेरिका में, न्यूजीलैंड में 18वीं सदी में। आप पढ़ोगे ना आपको मिलेगा कि किस सदी में, किस सेंचुरी में आया। 18वीं सदी में औरतों ने धमाल की थी कि हम भी एग्जिस्ट होते हैं, कि मैं इस्लाम के अलावा बात करती हूँ। 18वीं सदी में औरतों ने धमाल की थी कि हम भी एग्जिस्ट होते हैं, हमें भी हुकूक दिए जाए। ये मैं अरबों की बात नहीं कर रही हूँ, मैं आपको ये अरब जब हम कहते हैं ना जाहिल अरब थे, बदबुद्धू अरब थे, मैं उनकी बात नहीं करती हूँ, ये ने सिविलाइज जो हमारी कौमें हैं ना उनकी बात कर रही हूँ। हाँ मोमिनान, वहां पर क्या होता था, औरत को एक जानवर समझते थे ना, औरत को क्या समझ, एक प्रॉपर्टी समझते थे। ये जो अभी कुरान की आयतें हम पढ़ते हैं ना, मैं अजब हो जाती हूँ कि आखिर क्या हुआ। ये जो फेमिनिस्ट उठी है, इसका पता है रीजन क्या है? ये जो हम कहते हैं कि बहुत बड़ी फेमिनिस्ट है, ये औरतें क्यों उठी हैं, आखिर इसके पीछे आपने देखा, हिस्ट्री पढ़ो तो हमारे दिमाग में कुछ आता है। आपको पता है आज धर्म से लोग नफरत क्यों करते हैं? पता है आपको? ये हिस्ट्री पढ़ी है आपने? ये हिस्ट्री जरूर पढ़िएगा। हाँ मोमिनान, जब आप हिस्ट्री पढ़ोगे ना तब आपको पता चलेगा। मैं सोचती थी इस्लाम इतना खूबसूरत दीन है, इतना खूबसूरत दीन है कि कोई पागल भी पढ़े तो भी उसको पता चल जाए। लेकिन क्या वजह है कि इस्लाम को कुचला जा रहा है? क्यों लोग इतनी इस्लाम से नफरत करते हैं? क्योंकि आपको एक बहुत खास चीज बता दी, मैं इसकी गहराई में नहीं जाऊंगी, इशारा करूंगी, आप खुद जाकर इस पर सर्च करिएगा। मैंने पूरे जब सर्च की ना तो मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था, किस सेंचुरी में, किस सदी में, किस जगह पर, किस चर्च में, किस यहूदियों की जगह, कौन से पाप ने किस जगह, यहाँ पर जो उनका मजहब था ना, क्रिश्चियन का मजहब था, यहूदियों का मजहब था, बुद्धाइयों का मजहब था, जितने भी मजहब थे ना उन्होंने अपने लोगों को बदतरीन नुकसान पहुंचाया। एग्रीकल्चर के हिसाब से, इकोनॉमिक के हिसाब से। बराए खुशनुदी मोहम्मद और आले मोहम्मद उन लोगों ने मजहब को बहुत नुकसान पहुंचाया, बहुत उनकी जिंदगियों को तबाह करके रख दिया। अब उन लोगों के दिमाग में ये आ गया कि ये जो कौम होते हैं, ये जो होते हैं, ये जो जितनी भी इबादत गाह है, ये फकत हमें महदूद कर देती है और हमारी दुनिया को तबाह कर देती है। उनके दिमागों में ये चीज बैठ गई और उन्होंने मजहब से नफरत करना शुरू कर दिया और उसकी लपेट में इस्लाम भी आ गया। वरना इस्लाम ऐसा नहीं है। ये जो फेमिनिस्ट है ना, ये तो मुसलमानों की तरफ खींचा जा रहा है। असल हकीकत ये इस्लाम के बारे में है ही नहीं ना।
کیونکہ اسلام کو تباہ کرنا ہے تو باتیں تو کریں گے نا. اسلام جب اسلام کہتا ہے عورت کے بارے میں, آپ دیکھو یہاں ہمارے, میں نے ایک مسلمان کی پوسٹ دیکھی, جو ریلز ہوتے ہیں نا ابھی کورس اور ریلز ہوتے ہیں, میں حیران ہو گئی کہ مسلمان خود عورتوں کے بارے میں اتنا برا بولتے ہیں, اچھا ہو جاتے. اور کسی مسلمان نے کوئی پوسٹ رکھی تھی, ریل رکھی تھی, اس میں یہ تھا کہ پتہ نہیں امریکن یا پتہ نہیں کس کنٹری میں ان کی کہاوت ہے کہ اگر پیسے جھاڑ پہ اگتے, درخت پہ اگتے نا, تو عورتیں بندروں سے محبت کرتی ہیں. آپ نے وہ سنا ہے, وہ اگر پیسے جو ہے وہ جھاڑ پہ اگتے تو عورتیں بندروں سے محبت کرتی. کتنی بڑی انسلٹ ہے نا. ہم میں سے کون سی عورت ہے جو محبت کرتی ہے پیسے سے؟ کوئی نہیں. میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں, ہمیں عزت چاہیے, پیار چاہیے, سکون چاہیے, اور کچھ چاہیے نہیں چاہیے. دیکھیے کتنا بڑا انہوں نے بہت برا لیبل لگایا. کیوں لگایا اس پہ بھی آتی ہوں. تو ہاں مومنات, اسلام سے پہلے عورت کی, یا اسلام کے بعد بھی جو غیر مسلمان تھے ان کے اندر عورت کو یہ رائٹ نہیں تھا کہ وہ اپنی مرضی سے کپڑے پہن سکے. ہاں آپ نے دیکھا ہوگا کچھ, میری بیٹی مجھے فلم دکھا رہی تھی, اس میں وہ دکھا رہی تھی نا, وہ کچھ انہوں نے کپڑے پہنے تھے, جہاں ان کو اتنی تیزی سے باندھتے ہیں, اتنا تیزی سے باندھتے کہ وہ سانس نہیں لے سکتے. کیوں؟ کیونکہ تمہاری باڈی کا شیپ بہت بیوٹیفل ہونا چاہیے تاکہ تمہارا مرد تم سے راضی ہو جائے, خوش ہو جائے. مردوں کو خوش کرنے کے لیے عورتوں کے سانس بھی بیچارے نہیں لے سکتے, ان کے زخم ہو جاتے تھے. اور ایک بتا دیں کہ ان کی کڈنی, ان کے جو آرگنز تھے نا, وہ اپنی جگہ سے ہل جاتے تھے. اس قدر ظلم کرتے تھے عورتوں کے اوپر کہ یہاں سے پتہ نہیں ان کو کیا پہنایا جاتا تھا, اور اس قدر ان کو بالکل, ابھی آپ دیکھو گے نا پتہ چلے گا کہ اگلی سینچری میں ان کی بکس, سر پہ بکس رکھ کے ان کو چلنے کی پریکٹس کرواتے ہیں کہ تمہیں اس طرح سے چلنا چاہیے, اس طرح سے اٹھنا چاہیے, تو تاکہ کوئی مرد دیکھے نا تو تم سے خوش ہو جائے. یعنی ایک عورت کو فقط اور فقط ایک چیز بنا دیا گیا تھا, اور وہ صرف ایک مٹیریل تھی. اور کیا کہا جاتے تھے وہاں کے مرد, کیا کہتے تھے, تم صرف کھانا بناؤ. کسی عورت کو کوئی رائٹ نہیں تھا بولنے کا, اپنے شوہر کو, اپنے باپ کو, اپنے بیٹے کو بولنے کا کوئی رائٹ نہیں تھا کہ یہ چیز ٹھیک ہے, یہ چیز غلط ہے. آپ دیکھو جا کر, ابھی میں اس میں نہیں آؤں گی, کوئی حق نہیں تھا. عورت کو یہ بھی حق نہیں تھا کہ وہ پگھار لے سکے. اس کی آدھی سے آدھی پگھار کر دیتے تھے. اگر وہ آواز اٹھاتی تھی اس سے کام لیا جاتا تھا, 24 گھنٹے میں سے 20 گھنٹے وہ کام لیتی تھی, اور مرد جو تھے وہ 24 گھنٹے میں 8 گھنٹے کام کرتے تھے, لیکن اس کی پگھار اس سے بھی آدھی ہوتی تھی. یہ میں ابھی آپ کی 19ویں صدی کی بات بتاتی ہوں. 20ویں صدی میں تھوڑا سا شعور آیا, لیکن وہ بھی صرف اور صرف اتنا شعور آیا کہ عورت کو ننگا کر دیا. اتنا شعور آیا, اور کوئی شعور نہیں آیا کہ عورت کو ننگا کر کے رکھ دیا ہے. صرف اور صرف یہ کہ مرد کو تسکین پہنچا سکے, مرد کو خوش کر سکے. کیا ہم مٹیریل ہیں, کیا چیزیں ہیں جو ہمیں اس طرح سے کیا گیا؟ تو ہاں مومنات, اسلام نے تو ایسا نہیں کہا. تو یہاں پر آپ کو پتہ ہے, یہ پتہ نہیں کون سی سینچری کی بات بتا رہی ہوں, شاید 19ویں صدی کی بات بتاتی ہوں. ایک شخص تھا, وہ مر گیا, اس کے پاس 6 بیٹیاں تھیں. اس کی جو پراپرٹی تھی بہت پیسے والا, 6 بیٹیاں. لیکن اس نے کیا کیا, 6 بیٹیوں میں سے جب وہ مر گیا تو گورنمنٹ نے کیا کیا, وہ جو پراپرٹی تھی نا, وہ بیٹیوں کو دینے کے بجائے وہ ڈھونڈ رہے تھے کہ ان کے خاندان میں کوئی لڑکا ہو جس کو ملے, بھلے کزن ہو, بھلے دور کا ہو, کیا کہتے ہیں, چچا زاد, تایا زاد, مامو زاد, جو بھی مل جائے اس کو دے گا. لیکن لڑکیوں کو یہ اپنے باپ کی پراپرٹی میں سے بھی حصہ نہیں ملے گا. اس قدر ظلم, آپ جا کے پڑھیے گا, میں اس میں نہیں آتی, اس قدر ظلم عورتوں پر. لیکن اسی کے اپوزٹ جب ہم اسلام کو دیکھتے ہیں نا, تو اسلام اس قدر خوبصورت طریقے سے ہمیں بتاتا ہے. کیا کہتا ہے اسلام؟ کہتا ہے کہ عورت جو ہے وہ میدان جنگ میں بھی آ سکتی ہے. عورت جو ہے وہ بہت زیادہ, اگر مرد ہے تو عورت آ سکتی ہے مردوں کے مقابلے میں اپنی عفت اور پاک دامنی کے ساتھ. کہاں سے ہمیں ملتا ہے؟ مباہلہ کے میدان میں. رسول بیٹی کو لے آئے, یعنی تم اپنی بیٹیوں کو میدان میں حجاب کے ساتھ لا سکتے ہو. علی اپنی بیوی کو لائے, حسن اور حسین اپنی ماں کو لائے. اسلام کہتا ہے, اور جب ہم سلوات پڑھتے ہیں نا, اللہم
फरिश्ते जब पूछते थे ना रसूल खुदा के बारे में अल्लाह से कि मोहम्मद या इमाम हसन या हुसैन, तो खुदावंद आलम जब अपने नबी की आसमान पे तारीफ कराते थे ना तो कहते थे अबू फातिमा, फातिमा का बाप, फातिमा का शोहर, फातिमा की बच्ची। औरत के जरिए से इंट्रोडक्शन हो रहा है। देखो तो कितना बेहतरीन हमारा इस्लाम है। हाँ मोमिना, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दूंगी, मैंने कहा ना काश अशरा होना चाहिए इसके ऊपर। आप देखो कुरान की आयतें औरत को राइट दिया है, क्या कहते हैं, सिविल राइट्स, पॉलिटिकल राइट्स, फिर औरत को सोसाइटी के राइट्स, अब देखो, और फिर औरत को हम उसमें भी कह सकते हैं कि उसको फैमिली के राइट्स, हर तरह के इसको राइट दिए गए हैं। औरत को कहा गया मैं अज्जब हो गई। आपको पता है औरत के लिए थोड़ी सी बात करके मैं बीवी को की तरफ आऊंगी। मैं हैरान हो गई, कुरान में आप देखो जिस कदर औरत की राइट्स की बात की गई है ना कहीं पर भी किसी की इतनी बात नहीं की गई। मैं हैरान हूँ, 500 से ज्यादा आपको आयतें सिर्फ और सिर्फ औरत की राइट्स की मिलेंगी। माँ बाप के लिए आपको 10 आयतें भी नहीं मिलेंगी, लेकिन औरत के राइट्स के लिए आपको 500 से ज्यादा आयतें मिलेंगी। क्यों? क्योंकि ये औरत है ना, ये अल्लाह को बहुत पसंद है। उसको पता है औरत का पावर, औरत की ताकत। आज जो हमारे लिए ऐसे गॉड्स या जोक्स बनाते हैं ना, क्यों? क्योंकि आप देखो मेंटली अगर किसी को कमजोर किया जाए ना तो वो पीछे हट जाता है। सेंसिटिव कर दिया हमें कि ताकि ये आगे ना बढ़ सके। अगर ये आगे बढ़ी ना तो वही जैसे उस दिन मैंने कहा था गुजराती में पत्ती क्यों, औरत आगे बढ़ी ना तो खत्म। कि औरत अगर ईमानदार औरत आगे बढ़ती है ना तो सबको खत्म कर देती है। हाँ मोमिना, प्यार खुश हो मैं ज्यादा आयतें नहीं पढ़ती, लेकिन इतनी आयतें हैं। आप जाकर कुरान में देखिएगा, सूरह निसा पूरी की पूरी, सूरह निसा, सूरह बकरा, उसके अलावा सूरह शूरा, उसके अलावा सूरह अहज़ाब, उसके अलावा सूरह नूर, उसके अलावा सूरह मुमतहिना अभी मैंने पढ़ी, और बहुत ज़्यादा सूरह। इतनी औरतों की बातें कहते हैं। अल्लाह कहता है कि उनके सब आशिरुहुन्ना बिल मारूफ, कि उनके साथ मारूफ तरीके से रहो। मैं जब कुरान की आयतें पढ़ रही थी ना, मुझे ये लफ्ज़ कहना था, लेकिन मेरी टीचर कहती थी, जब वो बहुत ज़्यादा सर्च करती थी, मेरी टीचर हमेशा कहती थी तुम्हें पता है कुरान और अहादीस को जब हम निचोड़ निकालते हैं ना, खुदावंद आलम कहता है ना वला तकुल लहुमा उफ़्फ़न वला तनहरहुमा वकुल कौलन करीमा, माँ बाप के साथ उफ तक करके बात न करो। कहा आपको पता है माँ बाप के बाद अगर किसी के साथ उफ नहीं करना तो कौन है? अगर माँ बाप के बाद किसी को उफ करके बात नहीं करना है तो कौन है? बीवी के साथ नहीं उफ तक करके बात कर सकते। हाँ मोमिना, बहुत ज्यादा। अभी आप देखो कुरान कहता है, मैं अभी आपको बता रही थी ना कि प्रॉपर्टी में मुझे इतना तकलीफ होती है। 19वीं सदी तक की बात बताती हूँ। मैंने कहा ना 20वीं सदी में इतनी तरक्की हो गई कि बस उसके कपड़े उतार लिए। हाँ मोमिना, 19वीं सदी तक औरत एक प्रॉपर्टी थी। प्रॉपर्टी उसको मिलती नहीं थी, वो खुद एक प्रॉपर्टी थी। जब कोई गुजर जाता था ना तो जैसे प्रॉपर्टी डिवाइड होती थी ना, ये घर उसका, ये घर उसका, वो औरत प्रॉपर्टी के हिसाब से किसी की तरफ चली जाती थी, उसको नहीं मिलती थी। और इस्लाम ने हमें क्या कहा? सूरह निसा कहती है, ए लोगों, बेटी को हिस्सा दो, बीवी को हिस्सा दो, माँ को हिस्सा दो, और जो औरत खुद कमाती है वो भी उसका। मैं अपने शौहर को कहती हूँ आपके पैसे मेरे, मेरे पैसे मेरे, लेके दिखाओ। तो मैं अपने अब्बू से कहती हूँ आपके पैसे मेरे, मेरे पैसे मेरे, मैं आपने नहीं दूंगी। अजब बात है कि इस्लाम ने कितना खूबसूरत औरत को रखा कि औरत बाप भी उसको दे वो रख सकती है, बेटा उसको दे रख सकती है, शौहर पे वाजिब है वो भी उसको दे, लेकिन जब औरत खुद कमाती है वो भी उसको। लेकिन मैं हैरान हूँ, मैं यकीन करें मेरे दिमाग में ये बात नहीं आती। अल्लाह कहता है औरत के ऊपर किसी का नाम नफका वाजिब नहीं है। वो अपने पैसे अपनी बॉडी पर, अपने चेहरे पर, अपने कपड़ों पर, अपने पॉकेट पर, अपने शूज पे खर्च कर सकती है। कितना खूबसूरत है हमारा इस्लाम। लेकिन एक शर्त रखी कि तुम जो भी करो मेरी खातिर करो, मुझसे इश्क करो, मुझसे मोहब्बत। और अल्लाह हमसे क्या मांगता है? हाँ मोमिना, हम देखते हैं कि इस्लाम में 3-4 ऐसी औरतें गुजरी। मैं 2-3 औरतों की बात आपको बताऊंगी कि औरतें ऐसी भी थी
यहाँ पर अगर थोड़ी देर के लिए मैं कभी कभी सोचती हूँ खुदा काश ये मुझे पहले क्यों बातें बतानी चली, जब मैं छोटी थी काश मुझे सब बातें पहले पता होती। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हम अपनी जनरेशन के अंदर डाल सकते हैं और ख़ुद अभी भी हमारे पास बात है कि हम अपने आप को सुधार सकते हैं ना। हाँ मोमिनान, हम देखते हैं इस्लाम में बहुत ज़्यादा ऐसी औरतें गुजरी हैं जो बहुत ही हाई लेवल की बड़े खुशनुमा जी मोहम्मद बुलंद से बुलंद तर आपको पता है एक औरत है जो इस्लाम के बाद की बात आती है, उसको बुर्रा कहते हैं। बुर्रा कहते आप जाके देखिएगा, जनाब बुर्रा उसका नाम है। वो शहजादी थी और उसने वो जो समुंदर की शहजादी थी। आपको पता है वो जो पेरेंट्स होते हैं ना समुंदर के जो चोर होते हैं, ये उनके लिए जो वो खास पर करके वो जो मुसलमानों के खिलाफ थे उनके अगेंस्ट थी। और जितने भी समुंदर के वो जो कज़्ज़ाब थे उनके साथ उन्होंने जंग की। और स्पेन और पुर्तगाल जब इस्लाम के मुसलमानों के दुश्मन हो गए थे ना, तो उस हुर्रा ने उनकी नींदें हराम कर दी थी और 30 साल तक इस्लाम का दिफा किया और पुर्तगाल और स्पेन की 30 साल तक उनकी नींद हराम कर दी थी। मुसलमान औरत थी। मैं वो सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि ऐसी औरतें, हमें पता है जनाब सुमैया, आपने पढ़ी है जनाब सुमैया की हिस्ट्री, उनके साथ क्या हुआ था, उनको क्या किया था पता है ना आपको, कैसे शहीद किया था। उनका एक पाँव किसी एक चीज के साथ बांधा था, दूसरा पाँव और उनको 2 हिस्से कर दिया। सिर्फ और सिर्फ कहा था कि बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तो छोड़ दो, ये ना करो। इसलिए करने वो 2 टुकड़े हो गई, लेकिन इस्लाम से हाथ नहीं हटाया। बहुत ज़्यादा ऐसी हम औरतें देखते हैं, बहुत ज़्यादा। और हमने एक और अस्मा बिन्त यजीद का आपने नाम सुना होगा, जंग यरमुक में। आपको पता है जंग यरमुक में जब यहूदियों ने हमला किया था ना जंग यरमुक में, तो उसने क्या किया था, वो खैमे का जो बांस होता है ना उसको उठाया था और वो चली गई थी दुश्मनों के साथ हमला करने के लिए। 5 काफिरों को उसने वास्ते जहन्नुम कर दिया। एक औरत ने 5 लोगों को कत्ल कर दिया। और जनाब सफिया जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफो थी, आपको पता है उसने क्या किया था, जब जंग में आए थे ना तो यहूदी मुसलमान औरतों के खेमे में घुसे थे, तो उसको इतना गुस्सा आया, वो यहूदियों की सफ़ों में घुस गई और यहूदियों में से एक यहूदी को मारा और उसको खींच के लेकर उसके सर को कलम किया और पकड़ के फिर उन यहूदियों की तरफ फेंका। वो डर गए और दोबारा उस खेमे की तरफ नहीं आए। हम देखो हमें इतनी हमें मिलती है। नसीबा पता है ना, हमारा नसीबा जो है उसका नाम, उसके बाप का नाम था बिन्त काब। उसने क्या किया था, हम सबको पता है कि उसने क्या किया था कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उसके जब शौहर और सब गुजर रहे तो उसने देखा कि जब जंग में रसूल खुदा के पीछे लोग आ रहे हैं उसको मारने के लिए, तो वो उसने डंडा लिया था। अजब बात यह थी कि उसने सिर्फ एक डंडा लिया था हाथ में और वो घोड़े सवार था, और वो घोड़े पे सवार नहीं थी, उसने डंडा लेकर घोड़े सवारों को तो भगाया, सबको भगाया। और वो ऐसी जंग थी कि पहली मर्तबा रसूल खुदा इतना मुस्कुराए कि उनके ज़वाहिक ये वाले दांत नजर आ गए थे। तो कहते यूं जैसे कभी नहीं रसूल खुदा मुस्कुराते थे, उनके सिर्फ और सिर्फ दंदाने सनाया नजर आते थे, ज़वाहिक कभी नहीं नजर आते। ऐसे मुस्कुराए कि उनके ज़वाहिक नजर आ गए। और जब भी बात होती थी पिछले अम्मारा कहाँ है और उसके घर जाते थे उसको पूछते थे उसने कितना डिफेंस किया रसूल खुदा का। हाँ मोमिना, बहुत ज्यादा ऐसी औरतें मिलती। टेक्नोलॉजी के हिसाब से आप देख लो, जंग में जब औरतें जिस औरत को जो टेक्नोलॉजी आती थी ना, आप जाके पढ़िएगा, मेरे पास इतना हमारे पास टाइम नहीं, जिस औरत को जो टेक्निक आती थी ना, वो सब अपनी टेक्निक लेकर रसूल खुदा के पास जाती थी। यार रसूल मैं ये कर सकती हूँ, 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 आप मुझे बताओ हम क्या करें। रसूल खुदा उनको लेकर जाते थे। मैंने उसने भी बताया था कि सबसे पहली क्लिनिक, सबसे पहली दुनिया की सबसे पहली क्लिनिक बताती हूँ मैं आपको, दुनिया की, सिर्फ इस्लाम की नहीं, सबसे पहली क्लिनिक जो खोली गई थी वो जंग के मैदान में खोली गई थी और वो मुसलमानों ने खोली थी। और वो जो क्लिनिक थी वो थी औरत की, जिसका नाम था रफीदा। आप जाकर उसके बारे में पढ़िएगा, रफीदा। रसूल खुदा जब भी कोई बीमार होता था, रफीदा के खेमे में ले जाओ, उसको रफीदा के पास ले जाओ, इसको रफीदा के पास ले जाओ। तो सबसे पहली क्लिनिक वहां खुली थी। और औरतें टेक्निक के हिसाब से बहुत आए थी। आपको पता है जब मस्जिद नबवी बनी थी ना, कोई कहते कि हमारे पास टाइम नहीं है, लेकिन अगर हम इसकी तरफ आए तो जब मस्जिद नबवी बनी थी ना, तो दिन को मर्द काम करते थे, रात को औरतों ने आकर कहा या रसूलल्लाह
ہم ایسے ٹیکنیک کے ساتھ مسجد کو تیار کریں گے کہ آپ خوش ہو جاؤ گے. یعنی ہمارے دماغ جو ہے وہ سائنسی دماغ ہے, ہمارے دماغ کو کم نہ سمجھا جائے. تو ہاں مومنات, بہت زیادہ عورتوں کی طرف ہم دیکھتے ہیں. ایک چھوٹے سے پوائنٹ کی بات کر کے میں آتی ہوں بی بی کی طرف, بی بی سکینہ کی طرف. ہم سے سب پوچھتے ہیں کہ جب ایک چیز اس کو نوٹ کریے گا کہ جب ہمیں کہا جاتا ہے کہ اگر عورت جو ہے وہ اتنی ہی بہترین ہے, اتنی ہے, تو کیوں عورت کے لیے کہا گیا ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ 2 عورتوں کے برابر ہوتا ہے نا, ایک مرد کی گواہی 2 عورتوں کے برابر ہوتی ہے. اس کو جلدی سے بتا دیتی ہوں. قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 282, آپ جا کر دیکھیے گا. اس میں خداوند عالم خود فرماتا ہے کہ اگر کوئی عورت جو ہے, جب آپ بزنس کرتے, کوئی کام کرتے ہو, تو اگر آپ کے پاس کوئی گواہ ایک مرد نہیں ہے تو آپ 2 عورتوں کو گواہ بنا کر لے آؤ. پھر خود خداوند عالم اس کا ریزن بتاتا ہے. عجب بات یہ آتی ہے کہ ہم نے جتنا ظلم قرآن کے اوپر کیا ہے, جتنا ظلم امام حسین پہ ہوا ہے نا, اس سے کئی گنا زیادہ ظلم قرآن پہ ہوا ہے. یہ بات تب پتہ چلے گی جب ہم اس کی ڈیپتھ میں آئیں گے. تو ہاں مومنات, قرآن کہتا ہے کہ جب ایک عورت 2 عورتوں کو لے آؤ, لیکن کیوں ریزن بتاتا ہے, کہتا ہے جب ایک بھول جائے نا تو دوسری اس کو یاد ہے. اب کافی سال پہلے آپ یوٹیوب پہ جاؤ, آپ کو یوٹیوب پہ ملے گا ایک انگریز, ایک غیر مسلمان سائنسدان, وہ پورا اسٹیج سجاتا ہے. آپ جاؤ گے نا, مجھے اس کا نام میں بھول گئی ہوں, وہ پورا اسٹیج سجاتا ہے. لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں. وہ پورے کا پورا وہ جو ہے اسکرین پہ دکھاتا ہے, وہ 2 دماغ دکھاتا ہے. ایک دماغ ایسا ہوتا ہے جو بالکل صاف کلین, اس کے بلاکس جو ہوتے ہیں نا بالکل واضح اور کلیئر ہوتے ہیں. اور دوسرا جو دماغ دکھاتا ہے وہ بہت زگزگ کی طرح ہوتا ہے, بہت الجھا ہوا ہوتا ہے. اس میں اتنے وہ رستے ہوتے ہیں, اتنے چھوٹے چیزیں ہوتی ہیں. پھر وہ 2 دماغ دکھاتا ہے. دکھانے کے بعد لوگوں سے پوچھتا ہے کہ ابھی آپ کو سمجھ میں آیا کہ 2 دماغ کس کے ہیں. لوگوں نے کہا نہیں. کہا یہ جو کلین اور واضح دماغ ہے نا, یہ ہے مردوں کا, اور جو زگزیگ کی طرح جو چھوٹے بلاکس ہیں, چھوٹے پوائنٹس ہیں, چھوٹی چیزیں ہیں, یہ جو اتنا الجھا ہوا دماغ ہے نا, یہ ہے عورت کا. پھر وہ اتنا خوبصورت, وہ مسلمان نہیں ہے. میں کہتی ہوں نا, جو مسلمان نہیں ہے وہ اتنی سرچ کرتے ہیں, اور ہم مسلمان سے باتیں کرتے ہیں. پھر وہ اتنا خوبصورت طریقے سے بتاتا ہے, کہتا ہے آپ کو پتا ہے عورت کے اندر بھولنے کی بیماری کیوں زیادہ ہوتی ہے؟ کیونکہ عورت جو ہے وہ بہت محبت کرنے والی ہوتی ہے, وہ احساس ذمہ داری کرتی ہے, وہ اپنے رشتوں کو نبھاتی ہے, وہ فکر کرتی ہے اپنی اولاد کی, اپنے شوہر کی, اپنے ماں باپ کی. وہ کسی کو دکھی نہیں دیکھ سکتی ہے. اس کے دماغ میں ہر وقت پریشانی, ہر ایک کے لیے وہ سوچتی ہے. جب ساری چیزیں جمع ہو جاتی ہے اس کو اپنی ذات کے علاوہ, تو وہ کیا کہتے ہیں, پھر جب بہت زیادہ اس کی چیزیں جمع ہوتی تو اس کے دماغ جو ہے وہ زگزگ ہو جاتا ہے. وہ بچہ پیدا کرتی ہے. انسان کے پیٹ سے انسان کا نکلنا بہت بڑی چیز ہے. قرآن کہتا ہے کہ آیت ہے قرآن میں, آپ دیکھیے گا, مجھے لگتا ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 61 یا 66 ہے. خدا کہتا ہے تم عجب نہیں ہوتے کہ میں کس طرح سے دودھ کو نکالتا ہوں. ایک خالص دودھ جو ہے وہ بھینس کے جانور کے کھائے ہوئے کھانے سے اور اس کے خون سے کس طرح سے فریش دودھ نکلتا ہے. سائنس کہتی ہے 500 لیٹر اگر آپ خون دو, سائنس کہتی ہے 500 لیٹر اگر آپ خون دیتے ہو نا تو 1 لیٹر دودھ بنتا ہے. آپ سوچو وہ ماں جو اپنے بچے کو کتنے لیٹر دودھ پلاتی ہے اپنی باڈی میں سے. یہ سب کیا ہے, یہ عورت کے جسم میں سے نکلتا ہے. تو وہ اس کے دماغ میں کیا آتی ہے, بھولنے کی بیماری آتی ہے. تو وہ اس نے اس قدر خوبصورت طریقے سے بتایا کہ عورت جذباتی, محبت, پیار, عشق, سمجھتا اور ریسپانسبلٹی سب ہے, اور مرد نہیں ہے. اس نے اس طرح سے کہا. آپ کو پتہ ہے یہ جو قرآن کی پوری آیت کو اس نے ایکسپلین کیا, لیکن وہ تو مسلمان نہیں تھا. لوگوں نے تالیاں بجائی, اس کو اپریشیٹ کیا, اور قرآن کی آیت پہ انگلیاں اٹھتی ہیں. اپریشیٹ نہیں ہوتا. تو ہاں مومنات, ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن جو ہے وہ عورت کے لیے کس طرح سے واضح بتاتا ہے. وہی ہم آتے ہیں نا جب قرآن کی طرف دیکھتے ہیں کہ عورتوں نے کیا دیا. بس ایک چیز کہوں گی کہ اسلام نے ہمیں اتنی محبت دی. میں وہی کہتی ہوں, اسلام نے ہمیں, ہم سب یہاں پر ہیں, کوئی ایک کہہ دے کہ میرا باپ مجھ سے محبت نہیں کرتا. مجھے لگتا ہے باپ اپنی بیٹی سے زیادہ محبت کرتا ہے نا. باپ کہے گا بھلے بیٹی غلط ہو صحیح ہو, اس کو دکھائی نہیں دے گا, بس میری بیٹی ہونی چاہیے. کتنا
इस्लाम ने हमें मजबूत किया कि पीछे मजबूत कंधा हमारे साथ होता है कि हमें गिरने नहीं देता। मेरे बाप को हमारे लिए मजबूत किया। हाँ मोमिनात, इस तरह से हम देखते हैं कि इस्लाम ने हमें इतना कुछ दिया। हमने क्या दिया है इस्लाम को? तो 4-2-5 रकात नमाज पढ़ के हम कहते हैं अल्लाह ठीक है तू खुश हो जा, वो भी खुश हो जाता है। हाँ मोमिनात, हम देखते हैं कि करबला में जब हम आते हैं तो बीबी सकीना को देखते हैं। बीबी सकीना, मैं वही कहूँगी कि जाकर आप ज़रूर बीबी सकीना का खुतबा पढ़िएगा। वो वक्त नहीं है कि मैं बीबी सकीना के उस खुतबे को बयान कर सकूँ कि बीबी सकीना ने किस तरह से उस खुतबे को दिया था। रिवायात तारीख में मिलता है कि सकीना जो है वो 2 सकीना है। एक सकीना जो थी वो जिनका नाम जो है वो फातिमा है, या जिनका नाम अमीना है या आमिना है, और दूसरी सकीना रुकैया है। जो सकीना जो थी, दोनों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी, एक सकीना जो थी वो 60 साल की उम्र में या 57 ईयर्स में वो चली थी। उसकी बुक्स मौजूद हैं, उनकी किताबें मौजूद हैं, जो उन्होंने करबला के ऊपर किताबें लिखी हैं, वो जो उन्होंने सारी बुक्स लिखी वो सब मौजूद हैं। और वो जो सकीना, जो भी सकीना, दोनों में से वो बीबी रुबाब की ही बेटी थी। तो हम मिला एक सकीना जो रुकैया है। अब जो भी सकीना है, दोनों तो है ही इमाम हुसैन के कल्ब का सुरूर, इमाम हुसैन की जान। इमाम हुसैन क्यों करबला में सकीना को ले गए, क्यों उस छोटी सी बच्ची को ले गए? क्योंकि जिस तरह से मुबाहिला में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फातिमा ज़हरा को लेकर आए ना, इसी तरीके से बीबी सकीना को इमाम हुसैन ने बीबी सकीना का एक खुतबा है जो आप जरूर पढ़िएगा। वो कौन सा खुतबा है? मैं थोड़े से उस खुतबे की तरफ, सिर्फ खुतबे की तरफ मैं इशारा करती हूँ, बाकी पूरा खुतबा मैं नहीं पढ़ सकूँगी। हाँ मोमिनात, बीबी का वो खुतबा है जिसमें बीबी क्या कहती हैं। कब बीबी ने खुतबा दिया था? जब कूफे में आई थी। मैं कहती हूँ ना, औरत की ताकत, अल्लाह कहता है कि औरत बहुत मजबूत है। बीबी हमें ये बताती है कि ए औरतों, तुम जल्दी से टूट जाती हो, तुम घबरा जाती हो, रोना शुरू कर देती, हिम्मत हार जाती। सकीना को देखो, करबला से लेकर उस वक्त सकीना को जब तमाचे लगे, इमाम मेहदी आखिर ज़मां कहते हैं न, सलाम हो उस बच्ची के ऊपर जिसके गालों का रंग करबला से शाम तक बदल जाता है। वो सकीना उसने कैसे खुतबे दिया, किस तरह से खुतबे दिए। तारीफ लिखती है कि सकीना शाम गरीबा से लेकर 11 मुहर्रम से सिर्फ और सिर्फ ताज़ियाने खाती रही, तमाचे खाती रही, गिरती रही, बाबा बाबा करती रही। तारीफ लिखती है कि जब बीबी सकीना करबला से कूफे की तरफ गई ना, कितनी मर्तबा महमल से ज़मीन पे और कितनी मर्तबा सकीना को ताज़ियाने मारे। इस हालत में सकीना जब कूफे पहुँचती है तो उस वक्त कूफे में खुतबा देती है। हैरत की बात है कि बीबी अपने अल्फाज को शुरू करती हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्हम्दुलिल्लाह अददिर रमल, अल्लाह की हम्द और सना है रेत के ज़र्रे के बराबर। अजब बात आती है, उस वक्त भी बीबी अल्लाह की हम्द और सना करती है, शुक्र करती है, और फिर अल्लाह से कहती है कि तुमने हमें इस मकाम पर पहुंचाया। हाँ बहुत बड़ा खुतबा है, लेकिन उसके 2-3 लफ्ज़ बताती हूँ। जिस खुतबे में बीबी ने कहा, बहुत अहम लफ्ज़ है, कहा ए कूफे वालों, तुम लोगों को पता है अल्लाह ने 2 इम्तिहान रखे, एक तुम लोगों का इम्तिहान, एक हम लोगों का इम्तिहान। हमारे यानी अहल बैत के जरिए से अल्लाह ने तुम्हारा इम्तिहान लिया, तुम फेल हो गए, और अल्लाह ने हमारा इम्तिहान लिया, हम पास हो गए। हाँ मोमिनान, ये सिर्फ और सिर्फ कूफे वालों के लिए नहीं है, ये हम लोगों के लिए भी इम्तिहान है। बीबी सकीना ये कहती है, ए वो लोगों जो रहती दुनिया तक, जब तक तुम्हारा मेहदी ज़हूर करेगा, याद रखना
تم لوگوں کا امتحان اہل بیت کے ذریعے سے لیا جائے گا. یعنی اے لوگوں اہل بیت کے اوپر کبھی بھی تہمتیں نہ رکھنا, ان کے لیے غلط باتیں نہ کہنا, ان کو دنیاوی نہ کر دینا. ہاں مومنات, میں قربان ہو جاؤں سکینہ کے اوپر. میں نے ابھی کہا نا کہ بیٹی سے باپ بہت محبت کرتا ہے, بہت محبت کرتا ہے. پر کتنا بھی سخت دل کیوں نہ ہونا, وہ اپنی بیٹی کو نہیں چھوڑ سکتی. اور بیٹی جو ہوتی ہے نا وہ باپ سے بہت محبت کرتی ہے. بھلے 50-60 سال کی بھی ہو جائے نا تو باپ کے سامنے نخرے شروع کرتی ہے. ہاں زاداران امام, وہ وقت آتا ہے, عاشور کی رات آتی ہے. لوگوں نے دیکھا امام حسین جو ہے وہ ایک خیمہ ہے, اس کے خیمے میں نیچے زمین پر بیٹھ کر اس خیمے سے لے کر قتل گاہ تک اپنے ہاتھوں سے پتھر ہٹاتے, کنکریاں ہٹاتے ہیں, کانٹوں کو ہٹاتے ہیں. اصحاب نے پوچھا یا حسین کیوں زمین پہ بیٹھ گئے؟ حسین ہمیں بتا دے, ہم اٹھا لیتے. امام کہتے ہیں نہیں, تم لوگوں کو پتا ہے میں یہاں پر اپنے ہاتھوں سے صاف کرتا ہوں, کیونکہ اس جگہ سے میری سکینہ کو گزرنا. میں کہتی ہوں نا باپ بڑی چیز ہوتی ہے. ہاں زاداران امام, وہ وقت آتا ہے جب سکینہ کو اس دنیا سے جانا ہوتا ہے. تاریخ لکھی ہے زندان شام میں ایک بچی نے رونا شروع کر دیا. ارے ایک بچی جو چپ نہیں ہوتی, ارے بیویاں چپ کراتی ہے, کبھی ام کلثوم اٹھاتی ہے, صرف بیوی کا ایک ہی آواز آتی ہے, میرا بابا, مجھے میرا بابا لا دو, مجھے میرا باپ چاہیے. سید الساجدین کے حوصلے, بچی رونا بند نہیں کرتی. ہاں زاداران امام, تشت میں, ارے تشت میں سر حسین کو لایا گیا. میں قربان ہو جاؤں بی بی, میں یہ لفظ پڑھتی ہوں نا بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جب تشت میں سر حسین آئے, سکینہ نے سر حسین کو لیا. ارے لفظ پہلا کہا بابا, تم سکینہ کو گود میں اٹھایا کرتے, آج سکینہ نے تمہیں گود میں اٹھایا. آقا پناہیان کہتے ہیں سکینہ نے فریاد شروع کی, بابا میرے کانوں کو دیکھو, بابا میرے کانوں کو دیکھو, بابا میری کمر کو دیکھو, بابا میرے پاؤں کو دیکھو. تاریخ کہتی ہے نا سکینہ, وہ سکینہ زہرا جب دربار سے آئی تھی دیواروں پہ ہاتھ دے کے جا. سکینہ 3.5 سال کی بچی, ارے دیواروں کو ہاتھ دے کر جاتی تھی. تجھے کرتے بھی رباب کا واسطہ دے کر تھوڑی سی سکینہ کے لفظ پڑھتی اس لیے تاکہ ہماری دعا استجاب ہو جائے. خدا یقیناً ہم گنہگار ہیں, لیکن جب تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ دیتے تو تو ہماری دعا کبھی رد نہیں کرتی. یا اللہ, تجھے بھی رباب کے اس دل کا واسطہ ہے. خدایا تجھے رباب کے اس دل کا واسطہ ہے. جب سکینہ اس دنیا سے چلی گئی نا تو غسل کے لیے غسالہ کو بلایا گیا. جب غسالہ آتی ہے نا امام سجاد کے پاس, اور امام سجاد سے کہتی ہے میں اس بچی کو غسل نہیں دوں گی, صرف اتنا بتاؤ اس کو کیا بیماری تھی. یہ بچی کا کوئی جسم کا حصہ سلامت نہیں, ارے بچی کا جسم نیلا ہے. مجھے پتا, تاریخ لکھتی ہے کہ 3 بیویاں جب آتی ہے نا سکینہ کے پاس غسل دینے کے
ہماری مشکلات کو حل فرما خدایا جتنی مومنات یہاں پر حاضر ہیں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے دعا کرتے ہماری دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ رباب ماں کے صدقے میں تو وہ ماں جس کے پاس صرف 2 چیزیں ملی مرنے کے بعد ایک اصغر کے جھولے کی خاک ایک سکینہ کی بالی اے اللہ تجھے اس رباب کا واسطہ ہے ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو بھر دے اور اے اللہ جنہوں نے مجلس کی ہے جس مقصد کے لیے ان کے مقصد کو پورا فرما ان کے ہر غم تکلیف رنج کو دور فرما اور اے اللہ تجھے واسطہ ہے امام حسین کے اس گھر کا جس گھر کے لیے امام حسین کہتے ہیں نا کہ جس گھر میں سکینہ اور رباب ہوتے ہیں مجھے سکون ملتا ہے اے اللہ